अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, दफ्तर से ऐसे हम ये रिकॉर्डिंग वगैरह करके आपको हमेशा बताते होते हैं। तो ये जनाब दफ्तर का सारा माहौल है, आप देख रहे होते हैं। ये ग्रुप इंश्योरेंस के केस पढ़ रहे हैं। ग्रुप इंश्योरेंस केस में ना एक बड़ी प्रोग्रेस हुई है। वो प्रोग्रेस ये हुई है कि पहले स्टैंडिंग कमेटी ने इसको मंजूर किया था। उसके बाद फिर वोटिंग होनी थी, तो वो वोटिंग परसों हो गई है जी। वोटिंग हो गई है और अब ये जाएगा सेनेट में, केस जाएगा। तो वहाँ पे इंशाल्लाह ताला हम आपको बड़ी खुशखबरी सुनाएंगे। ग्रुप इंश्योरेंस वाले जिन दोस्तों ने रब्ता नहीं किया वो बेशक इसमें रब्ता करें, ताकि हम उनके लिए इस केस में उनको फ़ायदा हो सके। ठीक है, उनको आखिर में फ़ोन नंबर मैं बता दूंगा, तो आपने रब्ता करना है। अब आए जी सियासी खबरें। जी बिल्कुल। तो सियासी खबरें सर ये है, मैं आपको एक बात बताऊं, मज़े की बात बताऊं। ये मैं ज़रा लाइट पीछे वाली बुझा दूं, क्योंकि ये जो है ना वो काम ख़राब कर रही है ये। ठीक है, अब वो ज़रा चमक आ रही थी। सर आप देखें, जब से 26 नवंबर को पीटीआई वालों की ठुकाई हुई है इस्लामाबाद में, ठुकाई हुई थी जिसमें बुशरा बीबी भी भाग गई, गंडापुरी भी भाग गया, और इन्हों दे जनाब अली वो पिछे इन्होंने कोई जीपा मिल ही ना सकियां। एडे तेज नशे ने है जेड़े कह रहे सन हम इधर मरने आए हैं, मरने आए हैं। फिर एक दूसरे पे इल्ज़ाम। बुशरा कहती मैनू इमरान गंडापुरी ने नहीं सी दसिया, गंडापुरी कहता मैं तो उत्थे ही मौजूद सा। तो ये दोनों भाग गए थे। उस दिन के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद में दोबारा कब्जे की या धरने की काल नहीं दी गई। यही हम कहते हैं कि ये जो पीटीआई का फितना है ना, ये बातों के से मानने वाले ये नहीं है, ये लातों के भूत हैं। ये बातों से नहीं मानते। बातों से आपको पीपल्स पार्टी मान सकती है, मौलाना फजल रहमान मान सकता है, ये नहीं मानते। इनका हल बिल्कुल यही था जो आपने किया। और उसके बाद से आप देख रहे हैं सकून.com है ना, सिर्फ अखबारी बयान है। ये अखबारी बयान भी बंद हो सकते हैं अगर हुकूमत सही मानों में इनको पकड़े। ये वो जो इनके यूट्यूबर है ना, इनको पकड़ो जो मुलजिम बने हुए हैं, जो मफरूर हैं भाई, ये आदिल राजा वगैरह, ये साबर शाकर, ये सारे इनको अगर पकड़े ना रेड वारंट के जरिए, ए भी सकून.com होगा। हुण वैसे आराम है ना थोड़ा जिहा, ਤੁਹਾਨੂੰ आराम है ना थोड़ा जिहा कि जनाब इस्लामाबाद कब्जे की अब दोबारा इन्होंने जुर्रत नहीं की। अब वो इलेक्शन वो हो रहे हैं, गेम्स भी हो रही हैं, सारा कुछ हो रहा है, बाहर के लोग भी आ रहे हैं। अब इस्लामाबाद का ये नाम नहीं लेंगे, ये ज़हन में रख लें। और अगर आप चाहते हैं कि फितने का और मुकम्मल खात्मा हो, तो इनके जो वी लागर हैं ना, जो बाहर बैठ के वी लाग्स कर रहे हैं, उनको पकड़ो। और उनका मुकाबला करने के लिए हमारे चैनल जो मुस्लिम लीग नून के हैं, उन सबको सब्सक्राइब करो। मैं सिर्फ कानूनी टीवी की बात नहीं कर रहा, कानूनी टीवी को भी करें, साथ आप नकवी साहब को भी करें, साथ आप संदीला साहब के भी करें, गोहर भट्ट साहब का भी करें। जितने आपके जहन में आते हैं ना जो पॉजिटिव खबरें आपको दे रहे हैं, उनका भी करें। ठीक, ये वादा करो कि आप चैनल ये दूसरों के से सब्सक्राइब करवाओगे। जी सर। इस तो बाद जी एक बड़ी अहम पेशरफ्त हो रही है जो इंतखाबी उज़रदारियों को लगाए गए थे। इन्होंने पंजाब में और मरकज़ में नून लीग की 206 सीटों को चैलेंज किया हुआ है। वो 28 तारीख को केस लग गया है, 2 दिन के बाद लगना है 28 को सुप्रीम कोर्ट में। वैसे वो सुप्रीम कोर्ट में केस बनता नहीं है, क्यों कि उसके लिए इलेक्शन ट्राइब्यूनल बन गए हैं, वहाँ वो जाएं अपना केस पेश करें। ठीक है, तो वहाँ पे इनके बकौल पीटीआई के कि हम हुकूमत में तब्दीली ला सकते हैं, मरकज़ में भी और पंजाब में भी। लेकिन ये वहाँ नहीं ना जा रहे हैं, इन्होंने सीधा सीधा केस कर दिया है सुप्रीम कोर्ट में। ठीक, तो वो सुप्रीम कोर्ट में ये केस उड़ जाएगा। बहरहाल इंतखाबी उज़रदारी का केस पहली दफ़ा 28 फरवरी को लग गया है, यानी कि ये तकरीबन 1 साल के बाद ये केस लगा है। ठीक है जी। और इसके अलावा जो अगली खबर मैं आपको दे रहा हूँ कि आज कमर जवेद बाजवा की भी खबर आई है
قمر جاوید باجوہ کے حوالے جو توسیع ہوئی تھی اس کی اسی آئینی بینچ میں سیولین والے کیس میں، اس میں کہا جی باجوہ کو سپریم کورٹ نے توسیع دی ہے۔ اس وقت کے چیف جسٹس آصف سعید کھوسے نے کہا جی یہ قانون بناؤ پہلے اسمبلی میں اور پھر میرے پاس نوٹیفیکیشن لے کے آؤ، اور اس دن 1 یا 2 دن رہ گئے تھے باجوہ کے، تو انہوں نے انتظار کیا، پھر ایک نوٹس آیا وہ غلط ہو گیا، پھر انتظار کیا، پھر دوسرا آیا وہ غلط ہو گیا، پھر اس میں وہ جو فروغ نسیم تھے عمران خان کے وزیر قانون، جن کو وہ پہلے کہتا تھا کہ MQM والے بڑے گندے ہیں، بعد میں کہتا ہے جی وہ ان سے تو اچھا کوئی صحیح بندہ ہے ہی نہیں، تو اس کا استعفیٰ دے کے قمر جاوید باجوہ نے اپنا وکیل کیا تھا 1 دن کے لیے، اور پھر دوسرے دن اس کو دوبارہ وزیر قانون بنا دیا۔ شرم کرو باجوہ، شرم کرو۔ پھر کہتے ہیں کہ ان کا نیت ہی نہیں تھی توسیع لینے کی۔ نیت تم نے وکیل کیا ہے تم تاریخ میں تمہارا نام یہ لکھا جائے گا۔ اگلی خبر ہے کہ 9 مئی والے جو ہیں، اگر ان کے جلد فیصلے ہو جائیں نا 9 مئی والے، تو جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اسلام آباد میں امن.com ہو گیا نا، سکون.com، یہ پھر سکون.com ہو جائے۔ 9 مئی والوں کا بھی کوئی سزائیں نہیں ہوئی، فرد جرم لگ رہے ہیں، اس میں بھی کبھی وہ فتنہ آتا ہے، کبھی نہیں آتا، کبھی بشرا آتی ہے، کبھی نہیں آتی، تو ان کو وہاں بھی سزائیں ٹھوس طریقے سے مل گئیں، تو پھر یہ جناب علی بالکل صحیح ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ اگلی خبر جی، پاکستان اڑان پروگرام جو ہے نا وہ ماشاءاللہ سارے کہیں اوپر جا رہا ہے، ایسے وہ اوپر جا رہا ہے اڑان پاکستان، پوری دنیا سے ہمیں ڈالر بھی آ رہے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اب صرف ایک کمی ہے کہ عوام کو اس کا ریلیف ملے۔ ویسے قوم کا خزانہ، پاکستان کا خزانہ بھر گیا ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں، خزانہ بھر گیا ہے، اور اب لوگ بینکوں سے پیسے بھی نکلوا کے انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، کاروبار چل رہے ہیں سارے۔ سود کی شرح آدھی ہو گئی ہے، 24 سے 23 سے 12% پہ آ گئی ہے، اور شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے ایسے ہی سود کا خاتمہ کرنا ہے اور ان کی بالکل جو ہے نا وہ ختم کر دیں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ اگلا جی، یہ جو استعفیٰ ہے کل کا بڑا مشہور ہوا ہے ایک اختر صاحب کا، اس کا جی وہ کہتے ہیں جی کھودا پہاڑ تے نکلا چوہا، وہ کہتے ہیں عامر فاروق کو سپریم کورٹ میں لے جانے کے حوالے سے میرے تحفظات تھے، اس لیے جناب وہ میں نے جو وہ کر دیا ہے کہ اس کو استعفیٰ دے دیا ہے کہ میری بات ہماری جج بات نہیں سنتے، اور یہ وہ اس طرح کی باتیں انہوں نے وہ کی ہے۔ ٹھیک ہے، تو بسم اللہ۔ اس طرح کی انہوں نے باتیں کی ہیں، تو وہ بہرحال پانی میں مدانی یا وہ کھودا پہاڑ چوہا نکل، تو اس کے استعفے کی کوئی بات نہیں۔ ہاں، اگلی خبر اہم ہے کہ جو نئے جوڈیشل ممبر بن رہے ہیں، آسن بھون صاحب کا نام آ رہا ہے۔ آسن بھون صاحب کا دفتر یہ میرے بالکل سامنے دفتر ہے، یہ بالکل سامنے ہے، اور ہماری بڑی گہری دوستی ہے ماشاءاللہ، تو وہ بن رہے ہیں، اور آسن بھون صاحب کا نام فائنل ہو رہا ہے، وہ آج اس کا اعلان ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ والی خبر۔ آگے ہیں جی، یحییٰ افریدی صاحب نے PTI کو آئینہ دکھایا ہے۔ جب ملاقات ہوئی ہے نا، اس کی خبریں اب باہر آ رہی ہیں کہ اندر کی خبریں کیا تھیں، اندر کی کہانی کیا تھی۔ اندر کی کہانی یہ تھی کہ یحییٰ افریدی نے کہا ہے 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی ہے، میں چیف جسٹس بن گیا ہوں، اسی چیز کو تنخواہ کرو اور کام کرتے رہو اسی تنخواہ پہ۔ وہ کہتے ہیں نا جی میری تنخواہ بڑھاؤ، ورنہ انہوں نے کہا ورنہ کی ہوئے، کہتا ورنہ سر جی اسے تنخواہ تے کام کروں گا۔ تو اس کو چیف جسٹس نے کہا ہے کہ تم اسی تنخواہ پہ کام کرتے رہو، اور باقی انہوں نے مشورہ دیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ ان کے مشورے کے اوپر وہ کس طریقے سے عمل کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا جی، تو یہ اب، اور جو آئینی ترمیم کا کیس ہے اس میں آج دلائل مکمل ہو گئے ہیں۔ مانی کے جو وکیل ہیں بھنڈاری صاحب، اس نے آج دلائل مکمل کر دیے ہیں، کل امید ہے کہ اس کا فیصلہ کوئی آ جائے گا۔ یہ میں آپ کو بڑی اہم خبر دے رہا ہوں، اور شروع میں نے کہا تھا کہ میرے ساتھ رابطے کے لیے آپ رابطہ کریں،
منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور فون نمبر 0300472572 اوورسیز والے جو دوست ہمارے ہیں وہ قانونی مشاورت فری ہمارے ساتھ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی مشاورت ہوگی ان کو ہم دیں گے، تو آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں جی واٹس ایپ کے ذریعے۔ اللہ حافظ۔ باقی جناب موسم کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ یہ یکم تک بلکہ پہلے روزے تک یہ ایسا موسم ہی رہے گا، اور اگر یہی موسم رہا اور اسی طرح کا رہا تو روزے مسلمانوں دے ٹھنڈے گزر جان کے، پاکستان کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور کافی لوگ مجھے وہ کمنٹس کر رہے ہیں، میں نے کہا تھا کہ جی چاند اور عید ہم سعودی عرب کے ساتھ منائیں، ہر دفعہ ہمیشہ رولا شولا ہوتا ہے، تو سب اس کے اوپر اتفاق کر رہے ہیں کہ چاند اور عید جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ منائیں، اور ہماری یہ حلال کمیٹیاں اور یہ ساری یہ ختم کی، اس کے اوپر آپ بھی کمنٹس مزید کر سکتے ہیں۔